صحابہ سے عموماً ہمارے شیعہ زیادہ آشنا نہیں ہیں چونکہ ان کے بارے میں گفتگو نہیں کی جاتی، بھلے کہیں کوئی اعتراض کرنا ہو، کہیں کوئی تعریض کرنی ہو اہل بیت کے حوالے سے تو وہاں کرتے ہیں، لیکن جو صحابہ رسول اللہ کے خوب کثیر صحابہ ہیں اور قرآن کریم نے ان کے فضائل ذکر کیے ہیں، ان کا مقام ذکر کیا ہے، ان کے لیے بہت اعلیٰ درجات ذکر کیے ہیں، وہ جو شہید ہو گئے بدر میں، وہ جو شہید ہو گئے احد میں، دیگر جنگوں میں حضور کے ساتھ تھے، انصار بالخصوص جنہوں نے رسول اللہ کے لیے اتنی فداکاری کی، اتنی جان نثاری کی، اور حضور نے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے یہ عظیم فضائل ذکر کیے ہیں، یہ ایک پہلو ہے صحابہ کا. اور ایک جیسے نہیں تھے صحابہ، یہ بات ذہن میں رکھیں، یہ تأثر تو دیا جاتا ہے صحابہ سب ایک جیسے تھے، نہیں تھے ایک جیسے. قرآن نے بھی انہیں ایک جیسا ذکر نہیں کیا، حضور کی نظروں میں بھی ایک جیسے نہیں تھے، تاریخ میں بھی ایک جیسے نہیں تھے. مختلف قسم کی شخصیتیں اور مختلف ان کے درجات اور مختلف ان کے مراتب اور مقامات ہیں. خب ان میں سے عزیزان، یہ ایک پہلو ہے کہ اللہ کے نزدیک ان کا مقام کیا ہے، رسول اللہ کے نزدیک ان کا مقام کیا ہے. اس میں سے سب سے ایک اہم پہلو یہ ہے کہ ان صحابہ کا جو کردار تھا حضور کے ساتھ، یہ آئے حضور کے ساتھ شامل ہوئے، شامل ہو کر ان کے اندر تبدیلیاں آئیں. یہ پہلے اسلام سے خارج تھے، باہر تھے، کوئی مشرک تھا، بت پرست تھا، کافر تھا، کیا تھا، مختلف اپنے اپنے سلسلوں سے تھے، وہ چھوڑ کر آئے، اپنے قبائل چھوڑ کر آئے، ہجرت کی، سختیاں دیکھیں. یہ رول ان کا بہت اہم ہے، یہ سمجھنا کہ کس صحابی نے کیا کردار ادا کیا. اور ایسا بعضوں نے شاہکار کردار ادا کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے تحسین وصول کی، شاباش وصول کی، اللہ کی طرف سے انہوں نے شاباش وصول کی. وہ کردار بہت اہم ہے، وہ ہمیں معلوم ہونے چاہیے. ہم چند صحابہ کو صرف نام پتہ ہوتے ہیں، شیعہ سمجھتے ہیں کہ یہ سلمان، ابو ذر اور مقداد، اور کون ہیں، یہ چار پانچ یہ صحابی ہیں رسول اللہ کے، باقی ایسی مخلوق ہے ساری. نہ عزیز من، بہت اعلیٰ و ارجمند شخصیات ہیں صحابہ، بہت پاکیزہ ہستیاں ہیں صحابہ کے اندر. البتہ کچھ ایسے بھی تھے کہ رسول اللہ سے ڈانٹ بھی کھائی، کچھ نے اللہ سے ڈانٹ کھائی، کچھ کو. خوب یہ قرآن کریم میں ہے کہ ان میں سے منافق بھی تھے، رسول اللہ کو قتل کرنے کی انہوں نے سازش کی، رسول اللہ کے خلاف سازشیں بھی کی انہوں نے، یہ بھی تھے. قرآن میں ان کا ذکر ہے، اشارہ ہے کہ ان میں سے منافقین بھی ہیں، اور کچھ ان میں سے ایسے تھے جو کبھی کبھار مشکلات بھی کھڑی کرتے تھے. خوب یہ مختلف کردار رہے ہیں، لیکن وہ جو اعلیٰ، جنہوں نے بیعت کی رسول اللہ کے ساتھ، جنہوں نے ہجرت کی رسول اللہ کے ساتھ، جنہوں نے جنگیں لڑی رسول اللہ کی ہمراہی میں، جنہوں نے شہادتیں اور جنہوں نے جان و مال اپنا سارا نثار کیا، وہ ان کی بہت عظمت ہے ان صحابہ کی. اس لیے ان کا کردار جاننا بہت ضروری ہے کہ انہوں نے کیا کردار ادا کیا ہے. اس وقت جو فرقہ وارانہ ذہنیتیں ہیں ان میں ایک یہ نقصان ہوا ہے کہ اہل سنت اہل بیت سے دور کر دیے گئے ہیں اور شیعہ صحابہ سے دور کر دیے گئے ہیں، اور دونوں غلط کام ہیں. صحابہ و اہل بیت کا مقام برابر نہیں ہے، صحابہ خود بھی معترف ہیں، قرآن نے بھی اہل بیت کی برتری ذکر فرمائی ہے، رسول اللہ نے بھی بیان فرمائی ہے، اور صحابہ کی تعریف سے یا صحابہ کی زندگی پڑھنے سے اہل بیت کا مقام کم نہیں ہوتا. اہل بیت کو بڑا کرنے کے لیے صحابہ کو گرانا یہ ضروری نہیں ہے، صحابہ اپنے اعلیٰ درجہ پر فائز ہوتے ہوئے بھی اہل بیت ان سے اوپر ہیں. یوں نہیں ہے کہ امیر المومنین کا مقام اس وقت بنتا ہے جب صحابہ سارے بیٹھ جائیں، پھر لگتا ہے بڑی قد ہے امیر المومنین کا. نہ عزیز من، سارے صحابہ
اوپر نیچے ڈبل ہو کے بھی کھڑے ہو جائیں پھر بھی علی کا قد سب سے بلند تر ہے. وہ ایک علیحدہ مقام ہے, یہ نہیں ہے تفضیل کہ دوسروں کو گرائیں, دوسروں کو نیچے کریں گے تو امیر المومنین کا مقام ثابت ہوتا ہے. آپ امیر المومنین کا مقام علی کے کلام میں دیکھیں, نہج البلاغہ میں. صحابہ کی باتیں بھی تاریخ نے لکھی ہیں, امیر المومنین کے خطبے بھی لکھے ہیں. آپ دو جملے امیر المومنین جیسے دو جملے کسی صحابی کے بتا دیں آپ, خطبے دور کی بات ہے. جس طرح قرآن کریم نے فرمایا کہ قرآن کے مقابلے میں دو سورتیں لے ہو, دو آیتیں لے ہو, ایک آیت لے ہو, ایک سورہ لے ہو, فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ. اللہ کے کلام جیسے عرب ہو, فصیح ہو, شاعر ہو, ادیب ہو, وہ عربی پر قدرت ہے تمہیں, تو قرآن جیسے دو جملے لکھ کر لے ہو. نہیں لا سکے, وہ اسی طرح امیر المومنین کے خطبے جیسا خطبہ لے آئیں, دو جملے لے آئیں, نہیں ہے. امیر المومنین کا مقام اپنی جگہ بہت اعلیٰ و عرفہ ہے, لیکن امیر المومنین کے لیے یہ نہ ہو کہ صحابہ کو ہم حتماً نظر انداز کریں تاکہ اہل بیت کا مقام نمایاں ہو. نہ عزیز من, رسول اللہ نے یہ کام نہیں کیا. رسول اللہ نے صحابہ کے سامنے صحابہ کو گرا کے اہل بیت کو اوپر نہیں کیا, صحابہ کے سامنے صحابہ کی تحسین کر کے, صحابہ کی قدر شناسی کر کے ان صحابہ کے اندر اہل بیت کا مقام پیش کیا ہے. صحابہ کو بٹھا کے, صحابہ کو بلا کے, ان کے سامنے اہل بیت کی عظمت بیان کی ہے. خوب ہم بھی ایسا ہی کریں, رسول اللہ کی سیرت پر عمل کریں. اہل بیت کا مقام اپنی جگہ ارجمند ہے.